السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد سلیم حیدرآباد سے، اور یہ ویڈیو خاص طور سے ماتربھومی چینل کے لیے بنا رہا ہوں میں، کیونکہ ہم تمام ہیرا فیملی کو بےصبری سے انتظار تھا کہ جو ہے ممبئی کی ڈیٹ کب آئے گی۔ تو ممبئی کی ڈیٹ جو ہے ہمیں مل چکی ہے، وہ جو ڈیٹ ہے 3 سپٹمبر 2019 ہے، اور کیس نمبر ہے 2455 آف 2019۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ جو ہے دعا کریے کہ 3 سپٹمبر 2019 کو کسی بھی طرح اپنا جو کیس ہے جج کے بینچ پہ آ جائے، تو انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ جو ہے اپنے حق میں جو ہے ضرور نہ ضرور فیصلہ آئے گا، اور جو ہے حیدرآباد کی ڈیٹ بھی جو ہے انشاءاللہ عنقریب جو ہے اسی کے آس پاس ہی ملے گی۔ تو آپ لوگ جو ہے بس صبر اطمینان سے رہیے، انشاءاللہ جو بھی ہوتا ہے انشاءاللہ اچھے کے لیے ہی ہوتا ہے، اور ضرور نہ ضرور ایک نہ ایک دن جو ہے سچ کی جیت ہوگی۔ اور ابھی جو حال ہی میں ہائی کورٹ آف حیدرآباد میں جو اپنے ایڈوکیٹ کی جانب سے جو ہے 3 مہینے کی بات کی گئی ہے، تو اس کے بعد جو ہے کسی بھی شک و شبہ کا جو ہے کچھ بھی نہیں رہا، اور آپا کی نیت جو ہے پوری صاف ہو چکی ہے۔ وہاں پر جو ہے آپا کی نیت شروع سے جو ہے انٹینشن آپا کا صرف پیسے لوٹانے کا تھا، بس جو بھی حالات آئے کمپنی پہ جو ڈیلے ہوا وہ بس جی ایس ٹی کی وجہ سے ہوا تھا، اور جو ہے ٹرانزیکشن لمٹس کی وجہ سے ہوا تھا، اسی کے لیے یہ سب پرابلمس آئے، اور اس کا جو ہے بھرپور فائدہ اٹھائے دشمنان نے ہیرا گروپ، اور جو ہے چند لیڈران جو اپنے آپ کو مسلمانوں کا رہبر بولتے ہیں، جو ہمیشہ سے جو ہے بھڑکاؤ بھاشن دے کر جو ہے اسلام کا نام اور مسلمانوں کا جو ہے مسلمانوں کو پریشان کر چکے ہیں ہندوستان میں، کیونکہ کئی جگہ پر جہاں پر مسلمان آبادی کم ہے وہاں پر جو ہے ان بھڑکا بھاشنوں کی وجہ سے یہ سب پرابلمس ہوئے ہیں۔ تو آپ لوگوں کے سامنے پورا جو ہے آئینے کی طرح جو ہے صاف ہو چکا ہے کس کی جو ہے سازش تھی ہیرا گروپ آف کمپنیز کو برباد کرنے میں۔ تو آپ لوگ جو ہے صبر اطمینان رکھیے، اور آپا نوہرا شیخ کا اور جو ہے کمپنی کا ساتھ جس طرح سے آپ لوگ ابھی تک دیتے آئے ہیں آئندہ بھی دیجیے انشاءاللہ، اپنے پیسے جو ہے انشاءاللہ ضرور نہ ضرور اللہ چاہے تو آپا نوہرا شیخ کے ہاتھوں ان سے ملیں گے۔ جس طریقے سے جو ہے پہلے کمپنی اپنے اکاؤنٹ میں پیسہ دیتی تھی، انشاءاللہ ویسے ہی کمپنی کے تھرو اپنے اکاؤنٹ میں پیسے آئیں گے اللہ چاہے تو۔ اور جو دشمنان نے ہیرا گروپ جو سازش رچ رہے ہیں انشاءاللہ، بس اللہ سے دعا کریے کہ جو سازشیں یہ لوگ کر رہے ہیں ان کے گھروں پہ وہ سازشیں پلٹ جائے بس، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔